شعرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أذنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل. कब में कोई काम नहीं है, कब में ऐसे मांगते हो, कंसल्ट करते हो या नहीं, कब करो यार। क्या नाम है अपने यार तुम बहुत भारी हो, इस तरह से गाते हो। मैं चैनल को जानता हूँ। ये कैसे शोर है? अस्सलाम वालेकुम हसन, हसन, हसन। हसन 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 तुम्हारे बाबा बुला रहे हैं। क्या हसन? ये क्या है, हर वक्त तुम्हारे कान में हेडफोन लगा रहता है। तुम्हें मालूम है कि क्या वक्त हो रहा है? उठो, जल्दी उठो, नमाज पढ़ो और तुम लोग भी उठो, अजान होने वाली है, नमाज की तैयारी करो। जल्दी उठो और नमाज की तैयारी करो। टीवी क्यों चल रहा है? Mm-hmm.
حسن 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 تاخیر کر سکتے ہیں اور نہ چل کر کیا تم اس دنیا میں ہمیشہ رہو گے؟ ہرگز نہیں، جب جان حلق پہنچ جائے گی اور کہا جائے گا کون ہے بچانے والا، اور وہ سمجھ جائے گا کہ اس کی جدائی کا لمحہ آ گیا ہے، اور پنڈلی سے پنڈلی لپیٹ جائے گی تو وہ آپ کے رب کی طرف چلنے کا دن ہوگا۔ اور موت کی غشی ایک حقیقت بن کر آ گئی، یہ وہی چیز ہے جس سے تو بھاگتا تھا۔
نکالو اپنی جان، کہ آج تمہیں ذلت آمیز عذاب دیا جائے گا، کیونکہ تم اللہ پر ناحق باتوں کی تہمت لگایا کرتے تھے اور اللہ کی نشانیوں کے مقابلے میں سرکشی کیا کرتے تھے۔ حسن، حسن، حسن اٹھو، نماز پڑھو۔ نماز کے وقت بھی سوتا ہے، اٹھو۔ اے حسن ابو، اٹھو ابو، ابو حسن، حسن، حسن اٹھو، نماز پڑھو حسن۔ حسن اٹھو، حسن، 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 حسن میرے بیٹے، حسن میرے بیٹے، لا حول ولا قوة إلا بالله، میرے بیٹے حسن۔ بابا، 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 میں یہاں ہوں، بابا میں یہاں ہوں۔ حسن
جو بھی مہمان کے ذکر سے پہلو تہی کرتا ہے ہم اس پر ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں تو وہی اس کا ساتھی ہو جاتا ہے۔ میں ہوں جس کی تم نے سان ہدایت کی۔ تجھے یاد ہے وہ وقت جب تم بالغ ہوا؟ میں اسی وقت سے تیرا ساتھی ہوں۔ میں ہر جگہ تیرے ساتھ ساتھ تھا۔ تو نے میری اطاعت کر کے مجھے کامیاب کر دیا، یہاں تک کہ میں نے تیری عقل اور روح پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ پھر تو مکمل میرے تابع ہو گیا۔ میں نے ہی تجھے گمراہ دوستوں سے آشنا کیا۔ حسرت، میں تیرا ہی ساتھی ہوں جس نے تجھ کو خدا کی معصیت خوش مزہ کر کے چکھایا، اور میں نے ہی گانوں کی آواز سے تیرے کانوں میں رس گھولا۔ بیچارہ، میں نے اتنے عرصے تجھے بہکایا، کیا تمہیں مجھے نہیں پہچانا تھا؟ کیا تو سوچتا تھا کہ تو آزاد ہے اور ہر کام اپنے ارادے سے کرتا ہے؟ نہیں نہیں، بلکہ یہ تیرا نفس مارا تھا جو معصیت کو پسند کرتا تھا۔ تو باشوش تھا مگر پھر بھی میری پیروی کرتا رہا۔ اب تو مر گیا ہے اور عالم برزخ میں آ گیا ہے۔ یہاں تیری آنکھوں سے پردے ہٹ گئے ہیں اور تیرے کان اور آنکھیں اور سارے آواز بہت تیز ہو گئے ہیں، اس لیے تو مجھ کو دیکھ سکتا ہے۔ مگر تو اب کیا کر سکتا ہے؟ اور میں تو صرف تیرے آمان کی حقیقت ہوں۔ تو مجھ سے کہاں بھاگے گا؟ اسے نہیں بھاگ سکتا۔ انت فی غفلت من هذا فکشفنا عنك غطاء تو یہاں در بدر ہے، نہ یہاں کوئی تجھے دیکھ سکتا ہے اور نہ کوئی سن سکتا ہے۔ اے روح، اب تو کھولتے ہوئے پانی سے غسل کر۔ والآن ایتها الروح هل تغتسلی بماء الحمیم۔ عفوك فإنك أنت العزيز الكريم۔ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، اللهم عفوك عفوك، لا ارحمني، عفوك يا الله، ارحمني ارحمني، رحمك الله رحمك الله، ارحمني،
عفوك. ارحمني. لا إله. ذق إنك أنت العزيز الكريم. تیری آنکھوں سے پردہ ہٹ گیا ہے، آج
تجھے تمام چیزیں اپنی حقیقی صورت میں نظر آ رہی ہیں، لیکن یہ بیچارے زندہ لوگ اب تک سو رہے ہیں، اور یہ بھی ایک دن بیدار ہوں گے۔ یہ کتا تیرے سیاہ اور بڑے اعمال کی مجسم صورت ہے جو تو نے دنیا میں انجام دیا تھا۔ یہ سب کچھ تو نے خود دنیا سے اپنے لیے بھیجا ہے۔ یوم ينظر المرء ما قدمت یداہ، کاش میں مٹی ہوتا، کاش میں مٹی ہوتا، کاش میں مٹی ہوتا۔ البقاء والدوام والملك لله۔ مجھ پر ظلم نہ کرو، مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ مجھ پر ظلم نہ کرو بابا، محمد علی، مجھے کہاں ڈال رہے ہو؟ اپنے سامنے دیکھ، اس گڑھے کو دیکھ رہا ہے، یہ تیرا گھر ہے اور تو اس میں اکیلا رہے گا۔ یہ گھر مدت سے تیرے آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ اس گھر میں کیڑے رہتے ہیں، یہی تیری قبر ہے۔ ثم اماته فاقبره۔ یہاں کفن پھٹ جاتے ہیں، یہاں بال گر جاتے ہیں، یہاں گوشت گل جاتا ہے، یہاں آنکھیں لٹک کر چہرے پر آ جاتی ہیں، یہاں منہ سے خلاصت نکلتی ہے۔ لیکن یہ لوگ تیرا باپ، تیرا بھائی، تیرے ہمسائے اور تیرے دوست تجھے اپنے ہاتھوں سے یہاں دفن کریں گے۔ یہ لوگ تجھ پر مٹی ڈالیں گے، یہ تجھ کو بے یار، مددگار اور تنہا چھوڑ جائیں گے۔ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُمْ ما خولناكم وراء ظهوركم۔ يا حسرته، يا حسرته، يا حسرته۔ پروردگار، تجھے دنیا میں واپس بھیج دے۔ پروردگار مجھے واپس دنیا میں بھیج دے۔ حسن، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیا مسئلہ ہے؟ بابا،
بابا مجھے معاف کر دیں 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 بابا بابا مجھے معاف کر دیں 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 بابا بابا مجھے معاف کر دیں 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 بابا وشرعت أقرأ ما
ما مضى من عمري المكتوب علي أرى سطرا مضيئا وسط أوراق بحبر ذنب خطك علي أرى سطرا مضيئا وسط أوراق بحبر ذنب خطك علي أرى بين السطور فاصلا متفايلا علي أرى بين السطور واصلا متفائلا لكنما ختم الكتاب لكنما ختم الكتاب بنقاط عمر غافلة بنقاط عمر غافلة فأخذت منحة الدموع فأخذت منحة الدموع كيما أطهر مصحفي قبل ارتحال القافلة قبل ارتحال القافلة أهاجر من هوى نفسي إلى نفسي مسافات هوى الكبرى سأطويها مسافات هوى الكبرى سأطويها وراحلتي بزاد الحب تغفو لك وراحلتي بزاد الحب تهفو لك وأقسمت وعصت ترحال لن ترمى ستصحبني طوال رحلة العظمى وأقسمت وعصت ترحال لن ترمى ستصحبني طوال رحلة العظمى أخيف بهذهاب شهوة الجوى أخيف بهذهاب شهوة الجوع سأرميها إذا ما قلت لي اخلعنا على معصيتك سأرميها إذا ما قلت لي اخلعنا على معصيتك لتدخلني طوى قدس لتدخلني طوى قدس ومنها أقتني نارا ومنها أقتني نارا أنير بها شموع النفس من شمسك أنير بها شموع النفس من شمسك